बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फर्स्ट ईयर इस्लामियत इख्तियारी का हम आज आगे सबक पढ़ेंगे। कल हमने पढ़ा था हमने हिस्सा दोम शुरू किया, जिसमें सबसे पहले हमने अरब की तारीख़ के बारे में पढ़ा, फिर उसके बारे में हम सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के दो दौर थे, एक मक्की ज़िंदगी और एक मदनी ज़िंदगी। ठीक है, मक्की ज़िंदगी के बारे में पढ़ा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन मुश्किलात का सामना किया। ठीक है, फिर उसके बाद हम मदनी ज़िंदगी के बारे में पढ़ रहे थे। ठीक है, मदनी ज़िंदगी के बारे में पढ़े थे। आज हमने पढ़ना है कि हिजरत की वजह क्या बनी, क्यों सबब बना। ठीक है, हिजरत की तैयारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से की, हिजरत के वाक़यात आपने कहाँ कहाँ किस किस तरीके से जो है वो क़याम किया और किस तरह आप मदीना पहुँचे, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले हिजरत की तैयारी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के लिए अल्लाह की इजाज़त मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बताया। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 2 ऊँटनियाँ इस मकसद के लिए पहले ही तैयार कर रखी थी। दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म पहले ही मालूम हो चुका था और उन्होंने 12 नबवी में सहाबा को हिजरत की इजाज़त दे दी। इस तरह हिजरत का अमल शुरू हो गया। गारे सौर में क़याम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम रास्ता जो शुमाल को जाता है इख्तियार करने के बजाय जुनूबी रास्ता जो यमन को जाता है वो इख्तियार किया। इस रास्ते से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर पहुँचे। इस वक्त सफ़र के तेज़ तरीन ज़राए जो थे वो मफकूद थे, यानी कि ना मिलते नहीं थे और दुश्मन का भी डर था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकलकर मक्का से 3 मील के फासले पर वाक़िया गारे सौर में मुक़ीम हो गए। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन क़याम किया। एक दिन ताक़ुब करने वाले भी गार के दहाने तक पहुँच गए। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु परेशान हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, फ़िक्र ना करो, बेशक अल्लाह ताला हमारे साथ हैं। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच के यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना और ख़बरें अब्दुल्ला बिन अबी बकर पहुँचाते रहे और अबू बकर के ग़ुलाम आमिर बिन फ़हीरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बकरियों का दूध फराहम करते थे। यूँ हिजरत के सफ़र का इब्तिदाई और मुश्किल मरहला तय हुआ। मदीना का मुबारक सफ़र। चौथे रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर से निकलकर 2 ऊँटनियों पर सवार होकर मदीना की जानिब रवाना हुए। अब्दुल्ला बिन अरीक़त काफ़िर जो था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गाइड था। 5वें रोज़ सुराका जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब कर रहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गया, क्योंकि कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरफ्तारी पर 100 ऊँटों का इनाम रखा और अरब वालों को ऊँट वैसे ही बहुत पसंद होते हैं। सुराका जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुँचा तो घोड़े के पाँव ज़मीन में धंस गए। दोबारा फिर इसने आप पर हाथ डालना चाहा तो फिर ऐसे ही हुआ। इसके बाद सुराका ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी तलब की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको माफ़ीनामा तहरीर कर दिया। इस तरह सुराका वापस लौट गया। इस सफ़र में आमिर बिन फ़हीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी साथ थे। इस दौरान हज़रत ज़ुबैर मिले और आपको पार्चाजात पेश किए। बरीदा इस्लामी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी मिले और मुसलमान हो गए। कुबा में तशरीफ़ आवरी 22 सितंबर 622 ईस्वी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुँचने से पहले मदीना के मुज़ाफ़ात में एक आबादी कुबा में क़याम फरमाया। ये जगह मदीना शहर से 3 मील के फासले पर है, लेकिन अब मदीना शहर का हिस्सा बन चुकी है। यहाँ इंसार के ख़ानदान बनी अमर बिन औफ के सरदार कलसूम बिन हिदाम के यहाँ ठहरे। सही बुखारी के मुताबिक यहाँ 14 दिन क़याम फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मस्जिद की तामीर की जिसको मस्जिद कुबा कहा जाता है। कुरान पाक में इस मस्जिद का जिक्र यूँ किया गया है, ला मस्जिदुन उस्सिसा अलल तक़वा मिन अव्वली यौम। वो मस्जिद जिसकी बुनियाद पहले ही दिन से जो है वो परहेज़गारी पर रखी गई है। इसमें नमाज़ पढ़ने का सवाब 1 उम्रे के बराबर है। सुभान अल्लाह। यह मस्जिद आज भी मदीना मुनव्वरा के इतराफ़ में मौजूद है। पहले बाहर थी, अब आबादी बढ़ने के साथ मिल गई है। मदीना की तरफ रवानगी और पहला जुम्मा। जब अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मदीना रवाना हुए, रास्ते में बनी सालिम के मोहल्ले में नमाज का वक्त हो गया। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला जुम्मा पढ़ाया। इसमें 100 आदमी शरीक थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी यहाँ आकर यहीं आपसे मिले। इस तरह मदीना के शहर में दाखिला हुआ। मदीना में दाखिला और जो है वो फ़क़ीदुल मिसाल इस्तक़बाल। अहले मदीना को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की इत्तला मिल चुकी थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में दाखिल हुए तो आपका मुर्तबाक इस्तक़बाल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमद पर जो इशार पड़े गए इनका तर्जुमा दर्ज झेल है। जुनूबी पहाड़ों से 14वीं का चाँद हम पर तुलू हुआ। हम पर अल्लाह का शुक्र वाजिब है। इसका दीन और तालीम कैसी उम्दा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा ने हमारे पास भेजा है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हम पर फ़र्ज़ है। लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने पर बहुत खुश हुए और शानदार तरीके से खैर मकदम हुआ और इससे इनकी मोहब्बत का अंदाज़ा होता है।
ابو ایوب انصاری کی میزبانی، یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ایوب انصاری کے 2 منزلہ مکان کی پہلی منزل میں قیام کیا۔ یہیں حضرت فاطمہ، ام کلثوم، اسامہ بن زید اور ام ایمن بھی پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحابیاتی حضرت زینب جو ابو العاص کے نکاح میں تھی، اجازت نہ ملنے کی وجہ سے نہ پہنچ سکی۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 ماہ قیام فرمایا، گویا 9 ماہ حضرت ابو ایوب انصاری کے مہمان رہے۔ مسجد نبوی اور حجروں کی تعمیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوران مسجد نبوی کے لیے جگہ خریدی، مسجد تعمیر کروائی، مسجد سے متصل حجرات تعمیر کروائے۔ جب یہ مکان تعمیر ہو گئے تو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم منتقل ہو گئے۔ اس طرح مسجد اور رہائشی بلاک تیار ہوا اور اس طرح مدینہ میں آباد کاری منظم انداز سے ہونے لگی۔ نتائج ہجرت مدینہ کے بعد مسلمان ایک قوت بن گئے، مدینہ کے انصار کی بڑی تعداد مسلمان ہو گئی۔ اس کے علاوہ مختلف علاقوں سے مسلمان ہجرت کر کے مدینہ میں جمع ہو گئے۔ یہاں کے ماحول میں مسلمانوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا اور مسلمان ایک ایسی قوت بن کے جن پر ہاتھ ڈالنا آسان نہ تھا، جبکہ اس سے پہلے یہ ایک منتشر گروہ تھا۔ ظلم کا خاتمہ، کفار مکہ نے مسلمانوں پر مظالم کے پہاڑ توڑ دیے تھے، مسلمانوں کی زندگی عذاب کا نمونہ بن گئی، لیکن مدینہ میں ان مظالم سے نجات مل گئی تھی۔ اس طرح مسلمانوں کی مظلومیت کا خاتمہ ہوا اور ان کو اطمینان سے زندگی بسر کرنے کا موقع ملا۔ پرامن ماحول، مسلمانوں کو مدینہ میں پرامن ماحول میسر آیا، یہ بہت بڑی نعمت تھی جو مسلمانوں کو ملی۔ پرامن ماحول ہی کسی قوم کی ترقی کا ضامن ہوتا ہے۔ اس طرح ایک تربیت یافتہ معاشرے کے قیام عمل میں آیا اور مسلمانوں کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا موقع ملا۔ اسلامی معاشرے کی تشکیل، مدینہ میں اسلامی معاشرے کا آغاز ہوا۔ کوئی معاشرہ اس وقت تک مستحکم نہیں ہو سکتا جب تک اس کے افراد کی تربیت اس کے نظریات کے مطابق نہ ہو۔ مدینہ میں مسلمانوں کو اسلامی معاشرے کی تشکیل کے مواقع ملے۔ یہ وہ معاشرہ تھا جس نے مسلمانوں کو دنیا کی سب سے بڑی طاقت بنا دیا۔ اس طرح معاشرے کی تشکیل نے مسلمانوں کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ اسلامی ریاست کی بنیاد، اسلام کی فطرت میں غلبے کا عنصر موجود ہے، اس کے لیے حکومت ایک ناگزیر ضرورت ہے۔ اس طرح اس ہجرت کے ذریعے اسلامی ریاست کی بنیاد پڑی۔ حکومت کے لیے ریاست کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہاں مسلمانوں کو یہ سہولت میسر آ گئی، اب مسلمان اپنے دین پر مکمل طور پر عمل کر سکتے تھے۔ گویا مدینہ آمد سے اسلامی ریاست کی بنیاد رکھ دی گئی۔ قریش کا اقتصادی محاصرہ، قریش کے تجارتی قافلے مدینہ کے قریب سے ہو کر گزرتے تھے، اب وہ خطرے کی حالت میں تھے۔ قافلے بالکل تو نہ رک سکے مگر ان کی تعداد اور مال تجارت کی مقدار کم ہو گئی، جس سے قریش کی اقتصادی حالت کمزور ہوئی، جس نے ان کی معیشت پر برے اثرات مرتب کیے۔ اشاعت اسلام کے مواقع، مدینہ میں مسلمانوں کے اشاعت اسلام کے مواقع میں ایسے تھے، اب یہاں سے اسلام کی کھلم کھلا تبلیغ ہو سکتی تھی۔ اشاعت دین کا دائرہ اس قدر وسیع ہوا کہ سن 6 ہجری میں مسلمانوں کی تعداد قریش کے قریب پہنچ گئی۔ اب مسلمان ہزاروں کی تعداد میں تھے اور اشاعت اسلام کی رفتار بہت تیز تھی، جس نے مسلمانوں کی قوت کو بڑھایا، کفار کی قوت کو توڑا۔ میثاق مدینہ میں اب 4 فریق رہائش پذیر تھے۔ نمبر 1 مہاجر، نمبر 2 انصار، نمبر 3 یہودی، نمبر 4 منافقین۔ مہاجر اور انصار کے درمیان تو قوت کا نظام قائم ہو گیا، وہ ایک جان ہو گئے۔ منافقین بھی کیونکہ بظاہر تو مسلمان تھے اس لیے ان کا الگ وجود نہیں تھا۔ اس طرح 3 فریق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا سربراہ تسلیم کرتے تھے، جبکہ یہودی الگ وجود رکھتے تھے اور ان کی بھی ایک طاقت تھی، اس لیے ان کے ساتھ کسی باعزت معاہدے کی ضرورت تھی تاکہ مدینہ کا دفاع مضبوط ہو سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطرہ تھا کہ قریش ضرور حملہ آور ہوں گے۔ یہود اور مسلمانوں کے درمیان بات شروع ہوئی اور وہ معاہدہ عمل میں آیا، جس کو تاریخ میں میثاق مدینہ کہتے ہیں۔ اس کو دنیا کا پہلا تحریری دستور مانا جاتا ہے۔ میثاق مدینہ کے اہم دفعات درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، مدینہ پر بیرونی حملے کی صورت میں تمام اہل مدینہ مل کے دفاع کریں گے، چاہے وہ مسلمان ہوں یا نہ ہوں۔ نمبر 2، یہودی قریش مکہ یا ان کے حلیفوں کو پناہ نہیں دیں گے۔ نمبر 3، اگر اہل مدینہ کے 2 فریق لڑ پڑیں تو آپس میں فیصلہ نہ کریں تو حتمی فیصلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے۔ جنگ کے اخراجات اور آمدن میں تمام باشندگان جو ہے وہ برابر کے شریک ہوں گے۔ یہودیوں کی حلیف مسلمانوں کی اور مسلمانوں کے حلیف یہودیوں کے دوست ہوں گے۔ مظلوم کی امداد سب پر فرض ہوگی۔ مدینہ کے اندر لڑائی حرام ہوگی۔ تمام فریقوں کو مذہبی آزادی حاصل ہوگی۔ کوئی فریق دوسرے کے مذہبی معاملات میں دخل اندازی نہیں کرے گا۔ خون بہا اور فدیے کے فیصلے سابقہ روایات کے مطابق ہوں گے۔ فریقین میں سے جب کوئی تیسرے فریق سے صلح کرے گا تو دوسرا فریق بھی اس میں شامل ہو جائے گا۔
اس معاہدے کے عمل میں کسی مجرم یا ظالم کو فائدہ نہیں ملے گا۔ میثاق مدینہ کی اہمیت نمبر 1 سیاسی قیادت مسلمانوں کو حاصل ہوگی، اور مدینے میں جو ہے وہ مدینے پر عملی مسلمانوں کا اقتدار قائم ہوگا، یعنی کہ جو حکومت ہوگی وہ اسلامی ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عملاً مدینہ کے حکمران بن گئے، مدینہ کے اندر امن و سکون پیدا ہو گیا، مدینہ کا دفاع مضبوط ہو گیا، تمام اہل مدینہ نے قریش کو مخالف فریق تسلیم کر لیا، مسلمانوں کے درمیان محبت کا رشتہ قائم ہو گیا، یہود علی الاعلان مخالفت کے قابل نہ رہے۔ اس بارے میں مولانا صفی الرحمن مبارک پوری لکھتے ہیں، اس معاہدے کے طے ہو جانے سے مدینہ اس کے اطراف میں ایک وفاقی حکومت بن گئی جس کا دارالحکومت مدینہ تھا، اس کے سربراہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور اس میں کلمہ نافذہ اور غالب حکمرانی مسلمانوں کی تھی۔ اس طرح مدینہ واقعتاً اسلام کا دارالحکومت بن گیا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اسلام پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔